أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة حشر کی یہ جو ابتدائی آیات ہیں ان میں بنی نضیر جو یہودیوں کا ایک قبیلہ تھا، تین بڑے قبیلے جو مدینہ منورہ کے گرد و نواح میں آباد تھے، ان میں سے ایک بنو نضیر، ان کو جب جلا وطن کیا گیا وہاں سے ان کی عہد شکنی بد عہدی کی وجہ سے ان کو جب وہاں سے بے دخل کیا گیا تو اس موقع پہ یہ آیات مبارکہ نازل ہوئیں. جو مال وہ چھوڑ گئے اس کو مال فے قرار دیا گیا، یعنی جو جنگ میں مال لشکر کے ہاتھ آتا تھا اس کو مال غنیمت کہا جاتا ہے. اس کے تقسیم کا اور طریقہ ہے کہ خمس پانچواں حصہ نکالنے کے بعد اس کو غازیوں میں مجاہدین میں تقسیم کیا جاتا تھا، اور جو بغیر جنگ کے جو مال ہاتھ ہے، یعنی وہ لوگ صلح کر لیں یا بھاگ جائیں اور جنگ نہ ہو، اس کو مال فے کہا جاتا ہے. اس کے قواعد الگ ہیں، یعنی وہ اب بیت المال جو مسلمانوں کا ہے اس کی ملکیت ہوگی اور عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اس کو استعمال کیا جائے گا. یہاں فرمایا کہ اللہ کے لیے اور اس کے رسول کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ غنی ہے، برکت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہے آیت نمبر 7 کے اندر، اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم آپ کے لیے ہے، یعنی آپ اپنے اہل و عیال کا خرچہ اس سے نکال کے باقی عوام کے لیے اور جہاد کے لیے خرچ کرتے تھے. حضور کے وصال کے بعد اب علماء نے فرمایا کہ اب اس کو صرف بیت المال میں خرچ کیا جائے گا، مسلمانوں کی فلاح عامہ کے لیے خرچ کیا جائے گا. اس میں ذی القربیٰ، حضور کے جو رشتہ دار ہیں، اور اسی طرح یتامیٰ، مساکین، مسافر، ضرورت مند، جو حاجت مند لوگ ہیں ان میں استعمال کیا جائے گا. اگلی دو آیات میں مہاجرین اور انصار، ان کو بھی اس مال فے کا حقدار ٹھہرایا گیا کہ مہاجرین بھی اس کے حقدار ہیں اور انصار وہ بھی اس کے حقدار ہیں. اب عمومی طور پر جو بیان ہوا تھا اس میں ان دونوں کا بھی ذکر آ گیا، مہاجرین اور انصار بھی ان میں شامل تھے، لیکن خاص طور پر جو ان کا ذکر کیا وہ ان کی شان بیان کرنے کے لیے اور ان کی خدمات کا اعتراف کے طور پر ذکر کیا گیا کہ مہاجرین نے دین کی خاطر اپنا سب کچھ چھوڑ دیا اور وطن چھوڑ دیا، مال و دولت، اہل و عیال، رشتہ دار، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے وہ مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ آگئے، اور مدینہ منورہ کے رہنے والے مسلمان جو ہیں انہوں نے
بڑی فیاضی کے ساتھ ان کا استقبال کیا. تو ان دونوں کے خدمات اس کا گویا کہ اعتراف کیا گیا. مہاجرین وہ لوگ ہیں جو مکہ مکرمہ میں رہتے تھے, جو لوگ مکہ میں مسلمان ہوئے اور پھر ان پر عرصہ حیات تنگ کر دیا گیا, مکہ مکرمہ میں ان کو تکالیف اور مصائب سے دوچار کیا گیا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے انہوں نے مکہ شریف کو چھوڑا, ہجرت کی اور مدینہ منورہ چلے گئے. تو وہ ہوئے مہاجرین, اور مدینہ منورہ کے رہنے والے وہ لوگ جو ایمان لا چکے تھے, اور ان مہاجرین کو جنہوں نے اپنے گھروں میں پناہ دی, کیونکہ مہاجرین اپنا مال و دولت جائیداد سب کچھ تو مکہ میں چھوڑ آئے تھے, وہاں تو وہ خالی ہاتھ تشریف لائے تھے, تو انصار نے ان کو اپنے گھروں میں پناہ دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ انصار و مہاجرین کو بلایا, ایک انصاری کا ہاتھ پکڑا, ایک مہاجر کا ہاتھ پکڑا, فرمایا یہ تمہارا بھائی ہے, ایک انصاری ایک مہاجر, یہ تمہارا بھائی ہے. تو انصار ان کو اپنے گھر کے اندر لے گئے, گھر کا جتنا مال تھا اس کے دو حصے کیے, یہ آدھا میرا ہے یہ آدھا تیرا ہے, ان کے حوالے کر دیا, اور اس طرح انہوں نے ان کی مدد کی. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کا نام ہی رکھ دیا انصار, مدد کرنے والے. انہوں نے دین اسلام کی خاطر مدد کی, اور ایسی مدد کی جس کی تاریخ مثال نہیں پیش کر سکتی, تو ان کا نام ہی ہو گیا انصار. تو مہاجرین میں بھی ایسے ایسے یعنی لوگ تھے کہ جنہوں نے کہا بھائی نہیں تمہارے مال کی ہمیں ضرورت نہیں. حضرت عبد الرحمن بن عوف ان کے جو انصاری بھائی تھے, انہوں نے کہا بھائی یہ آدھا مال یہ تمہارا یہ تمہارا, انہوں نے کہا نہیں اس کو تم رکھو, مجھے صرف تم بازار کا رستہ بتا دو, اللہ تعالیٰ نے میرے ہاتھ پاؤں سلامت رکھے ہیں, میں خود کام کاج کروں گا, محنت کروں گا اور اپنا یعنی زندگی گزارنے کے تمام اسباب میں پیدا کر لوں گا. تو وہ گئے بازار میں, انہوں نے خرید و فروخت کی, وہاں تجارت کی اور اپنا انہوں نے سامان زیست پیدا کر لیا. تو بہرحال انصار نے چونکہ بے مثال ان کی مدد کی, تو وہ نام ہی ان کا ہو گیا انصار, مدد کرنے والے. تو مہاجرین و انصار انہوں نے دین کی خاطر چونکہ تکالیف اٹھائیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی عظمت و شان کی خاطر الگ طور پر ان کا ذکر کیا کہ اس مال فے کے حقدار وہ بھی ہیں. للفقراء المہاجرین, وہ مہاجرین فقراء, الذین اخرجوا من دیارہم, جو نکالے گئے اپنے گھروں سے, یعنی مکہ مکرمہ میں ان کو مجبور کر دیا گیا کہ وہ اپنے گھروں کو چھوڑ دیں, اور گھر بار چھوڑ کے وہ سب کچھ چھوڑ چاڑ کے مکہ شریف سے ہجرت کر جائیں. تو فرمایا وہ فقراء مہاجرین جن کو نکالا گیا اپنے گھروں سے, وہ اموالہم, اور اپنے مالوں سے, یعنی ان کی جائیدادیں وہیں پہ رہیں, مکانات وہیں پہ رہے, اور جو ان کے کاروبار تھے وہ سب وہیں رہ گئے, اور وہ اپنا ایمان بچا کے وہ یعنی مدینہ منورہ تشریف لے آئے. ایک مہاجر ہیں حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے والد حضرت یاسر اور حضرت ان کی والدہ حضرت سمیہ, سب سے پہلے وہ لوگ شہید ہوئے دین اسلام کی خاطر مکہ مکرمہ میں, کفار نے ان کو شہید کیا, وہ بیچارے نادار لوگ تھے تو کفار نے ان کو دین اسلام کی پاداش میں, اسلام لانے کی پاداش میں, اس جرم میں ان کو شہید کر دیا. تو حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ہجرت کرنے لگے تو کافروں نے ان کو پکڑ لیا اور ان کو قید کر لیا, بھئی تم نہیں جا سکتے, کیونکہ ان کا قبیلہ بھی نہیں تھا, کوئی مددگار بھی نہیں تھا وہاں پہ. تو کافروں نے کہا کہ ایک شرط پہ تم جا سکتے ہو, یہ کلمات کہو,
कुछ ऐसी बातें जो कुफरिया थी, बुतों का एतराफ या हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मतलब माजल्ला उन्होंने कोई बात कहने पर उनको मजबूर किया, कुफरिया कलेमात कहने पर मजबूर किया, भाई ये बात करोगे ये कहोगे फिर तुम्हें छोड़ेंगे, तुम जा सकते हो वरना तुम यहीं कैद रहोगे, तुम नहीं जा सकते। हजरत अम्मार बिन यासिर रदी अल्लाह ताला उन्होंने जो वो कहलवाते थे उन्होंने कह दिया, उन्होंने छोड़ दिया। हजरत अम्मार बिन यासिर मदीना मुनव्वरा हाजिर हुए हुजूर की बारगाह में और रोते हुए अर्ज की, या रसूलल्लाह या हबीबल्लाह, बाकी महाजरीन तो अपने मकानात छोड़ के आए, अपनी जायदादें छोड़ के आए, अपने कारोबार छोड़ के आए, अपने रिश्तेदार छोड़ के आए, हुजूर मैं तो आपकी बारगाह में हाजिर होने की खातर अपना ईमान भी कुर्बान कर आया। हुजूर ने फरमाया क्या हुआ? अर्ज किया हुजूर काफरों ने मजबूर कर दिया, उन्होंने कैद कर लिया, उन्होंने पकड़ लिया, वे जा नहीं सकते, ये बातें करोगे ये कहोगे तब जा सकते हो। तो हुजूर मैंने वो बातें कह दी जो कुफर के जिम्मे में आती हैं, तो मैंने ईमान कुर्बान कर दिया इसलिए कि ईमान मुझे मिला कहाँ से था, आपकी बारगाह से ही तो मिला था, तो इसलिए ईमान कुर्बान कर दिया कि ईमान तो आपसे फिर मिल जाएगा जब आपकी बारगाह में हाजिर हो जाऊंगा, तो ईमान तो आपकी बारगाह से ही मिला फिर मिल जाएगा। हुजूर ने फरमाया ये तो बताओ कि जब तुमने वो कुफ्रिया कलेमात कहे हैं तो दिल की कैफियत क्या थी? अर्ज किया हुजूर दिल तो ईमान पर मुतमैन था, दिल में तो अल्लाह रसूल की मोहब्बत थी, वो तो मजबूरन मैंने वो कलेमात कहे जो काफरों ने मुझे कहने पर मजबूर किया। तो अल्लाह तबारक व ताला ने फिर कुरान पाक की ये आयात नाजल फरमाई। मन काफर बिल्लाह मिन बाद ईमानिही, जिसने अल्लाह तबारक व ताला का इनकार किया ईमान के बाद, यानी जो ईमान लाने के बाद काफिर हो गया मुर्तद है, उसने बहुत बुरा किया, उसकी सजा है दुनिया और आखिरत में। आगे फरमाया इल्ला मन उकरिहा, मगर जिसको मजबूर किया गया, वकल्बुहु मुतमइन्नुम बिल ईमान, और उसका दिल ईमान पर मुतमैन था, दिल मुतमैन था, मजबूर किया गया तो मजबूरन उसने वो कलेमात कह दिए तो वो काफिर नहीं है। काफिर वो है इल्ला वलाकिन मन शरह बिल कुफर सदरन, जो शरह सदर से अपनी मर्जी से जिसने कुफर को कबूल किया, फअलैहिम गदबुम मिन अल्लाह, तो जो अपनी मर्जी से कुफर को कबूल करेगा उस पर अल्लाह का गजब, और वलाहुम अज़ाबुन अज़ीम, उनके लिए बहुत बड़ा अज़ाब है। तो जिसको मजबूर किया गया उसका दिल ईमान पर मुतमैन था तो वो काफिर नहीं है, जुबान से उसने मजबूरन कुफर के कलेमात कह भी दिए तो फिर भी वो काफिर नहीं होगा, वो मोमिन ही रहेगा। तो इस तरह मुहाजरीन जो हैं उनको मजबूर किया गया और उनको तंग किया गया, तो उनकी तारीफ भी अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाई, क्योंकि पहले ज़िमनन ये भी हजरात मौजूद थे लेकिन उनकी अजमत शान की खातर अलग से उनका जिक्र किया कि लिल फुकरा अल मुहाजरीन, ये मालिफ है फुकरा मुहाजरीन के लिए है, अल्लज़ीन उखरजू मिन दियारिहिम व अमवालिहिम, कि जिनको निकाला गया उनके घरों से और उनके मालों से, यबतगून फ़ज़लम मिन अल्लाह व रिद्वाना, वो अल्लाह का फजल और उसकी रजा चाहते हैं, अल्लाह के फजल के तालब हैं और हर काम रब की रजा के लिए होता है, जो कुछ भी करते हैं मद्देनजर रब की रजा होती है, रब को राजी करने के लिए, अपने मौला को खुश करने के लिए उनका हर काम होता है। वयंसुरूनल्लाह व रसूला, और अल्लाह और उसके रसूल की मदद करते हैं। अब अल्लाह तबारक व ताला की मदद कोई कैसे कर सकता है, यानी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद गोया अल्लाह की मदद है, तो हुजूर की मदद को अल्लाह तबारक व ताला ने अपनी मदद करा दी।
اولائکہم الصادقون، یہی لوگ سچے ہیں. والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلہم، اور اس مال فیہ کے حقدار وہ بھی ہیں جنہوں نے اس گھر میں ٹھکانہ اختیار کیا. تبوا یا تبوا، کہیں مقیم ہونا، کہیں ٹھہرنا، کسی جگہ کو اپنا وطن قرار دینا، اپنا مسکن قرار دینا. تو الدار یعنی مدینہ منورہ، یہ گھر یعنی مدینہ منورہ کو جنہوں نے اپنا مسکن بنایا، اپنا وطن بنایا. ول ایمان، اور جنہوں نے ایمان قبول کیا. من قبلہم، ان سے پہلے یعنی مہاجرین کے آنے سے پہلے مدینہ منورہ کے جو لوگ ایمان لا چکے تھے، یعنی انصار جو مدینہ منورہ میں مقیم تھے اور ان کے آنے سے پہلے ہی وہ لوگ ایمان لا چکے تھے، وہ بھی اس کے حقدار ہیں. تو یہ صرف حقداری نہیں بیان کی جا رہی بلکہ ان کی شان بیان کی جا رہی ہے کہ مہاجرین کے متعلق فرمایا کہ ان کو اپنے گھروں اور ان کے مالوں سے نکالا گیا، وہ رب کا فضل چاہتے ہیں اور اس کی رضا کے طالب ہیں، اللہ رسول کی مدد کرتے ہیں، یہی لوگ سچے ہیں. تو صرف مال فیہ کا اقدار نہیں بلکہ ان کی شان ساتھ بیان کی جا رہی ہے. اسی طرح اب انصار کی بھی شان بیان کی جا رہی ہے کہ وہ لوگ جو مدینہ منورہ میں مقیم تھے اور ایمان لا چکے تھے مہاجرین کے آنے سے پہلے، وہ بھی مال فیہ کے اقدار ہیں. یحبون من ہاجر الیہم، وہ پسند کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں اسے جو ان کی طرف ہجرت کر گیا ہے. آج دیکھیے دنیا کتنی ترقی کر چکی ہے، اور ترقی کرتے کرتے چاند پہ پہنچ چکی ہے اور مریخ پہ پہنچنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن کیا ہوتا ہے، ہر ملک نے اپنے ملک کے گر حصار لگایا ہوا ہے، بھائی خبردار کوئی یہاں نہیں آ سکتا، اس میں داخل نہیں ہو سکتا، اس کے لیے یہ قانون ہے، یہ قانون ہے، اور آئے دن ان کو سخت کیے جا رہے ہیں. لیکن وہ لوگ حضور نے حضور پر ایمان لائے اور حضور کی زیارت کی برکت سے، حضور کی تربیت کی برکت سے ان کے دلوں کے اندر ایسا جذبہ پیدا ہو گیا. یحبون من ہاجر الیہم، فرمایا کہ جو ان کی طرف ہجرت کر کے آتا ہے اس کو پسند کرتے ہیں، اس کو پیار کرتے ہیں. ولا یجدون فی صدورہم حاجتا مما اوتوا، اور جو مہاجرین کو جو مال دیا گیا اپنے دلوں میں اس کی حاجت بھی نہیں پاتے. یعنی جو مال فیہ تھا ان مال بنو نذیر کا جو حاصل ہوا، اس کے متعلق یہ آتا ہے، دو قسم کی روایات آتی ہیں، دونوں کا جو ہے مفہوم ایک ہی بنتا ہے. ایک روایت یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو نذیر سے حاصل شدہ مال فیہ اور بنو قریظہ سے حاصل شدہ مال غنیمت مہاجرین کو دے دیا، اور فرمایا یعنی اس کو صرف مہاجرین میں تقسیم کیا، انصار کو نہیں دیا، اور فرمایا اس کے اور مہاجرین انصار کے لیے ہوئے اموال انہیں واپس کر دیں. کیونکہ جب مہاجرین آئے تھے تو انصار نے اپنے آدھے مال ان کو دے دیے تھے، جس کا بھائی حضور نے بنایا اس نے گھر کا مال آدھا کیا، آدھا اپنے بھائی مہاجر کو دے دیا. تو حضور نے فرمایا بھائی اب چونکہ ان کو مال حاصل ہو چکے ہیں، تو یہ جو مال حاصل ہوا ہے مال فیہ اور مال غنیمت، یہ مہاجرین کو دے دیا، انصار کو نہیں دیا. لیکن فرمایا اس کے بدلے میں مہاجرین جو ہیں وہ جو انصار نے ان کو مال دیے تھے، کسی نے باغ اس کے ملکیت دیا، کوئی مکان دیا، جو بھی تھا، فرمایا وہ ان کو واپس کر دیں. تو انصار نے کہا نہیں، یہ مال جو ان کو ملا یہ بھی رکھیں اور جو ہم نے دیا تھا وہ بھی رکھیں، ہم اس کو واپس نہیں لیں گے. انہوں نے کہا کہ ہم اپنے اموال واپس نہیں لیں گے، ہم خوشی سے یہ اموال ان کو، اموال فیہ بھی اور اموال غنیمت اور یہ بھی جو ان کو دے دیا وہ بھی دے دیا، یہ بھی ان کو دے دیا جائے. اور دوسری روایت ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم نے بنو نذیر کے دن، یعنی جس دن وہ فتح ہو گیا، ان کے مال مسلمانوں کے قبضے میں آ گئے، تو
انصار سے فرمایا، اگر تم چاہو تو تم اپنے اموال اور اپنے گھروں کو مہاجرین کے لیے تقسیم کر دو اور تم بنی نذیر کے مال غنیمت میں شریک ہو جاؤ، یعنی جو تم نے مال دے دیے ہیں مہاجرین کو، مہاجرین کے پاس رہیں، اور اب یہ جو مال فیح ہے یہ سب مہاجرین و انصار سب کے اندر تقسیم کیا جائے، سب کو دیا جائے. اور دوسرا آپشن یہ ہے کہ اگر تم چاہو تو تمہارے اموال اور تمہارے گھر تمہارے لیے ہی رہیں، یعنی وہ تمہیں واپس مل جائیں جو تمہیں تم نے مہاجرین کو دیے تھے، اور اس مال غنیمت کو تم میں تقسیم نہیں کیا جائے گا. یعنی تمہارے اموال جو تم نے باغات گھر اور جو چیزیں بھی مہاجرین کو دی تھیں وہ تو تمہیں واپس مل جائیں، اور یہ جو مال ہے مال فیح جو جنگ میں حاصل ہوا ہے یہ صرف مہاجرین میں تقسیم کیا جائے. تو دو آپشن، یا تو یہ ہے کہ جو تم نے دے دیا دے دیا، وہ انہی کے پاس رہے، اب یہ مال سب میں تقسیم کیا جائے انصار و مہاجرین میں، یا پھر یہ ہے کہ تم وہ اپنے مال واپس لے لو جو تم نے دیے تھے، اور یہ جو مال ہے یہ صرف مہاجرین میں تقسیم کیا جائے. تو انصار نے عرض کیا، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، بلکہ ہم اپنے مالوں کو اور اپنے گھروں کو مہاجرین کے لیے تقسیم کریں گے. جو ہم نے دے دیا دے دیا، وہ تو نہیں لیں گے، لیکن اس مال غنیمت سے بھی نہیں لیں گے، یہ بھی نہیں لیتے. یعنی حضور نے تو دو آپشن دیے تھے نا، یا تو اپنے مال واپس لے لو، اور اگر وہ نہیں لیتے تو اس میں سے حصہ لے لو. انہوں نے کہا وہ بھی نہیں لیتے، اس میں سے بھی حصہ نہیں لیتے، سب انہیں کے لیے، ہمارے بھائیوں کے لیے. تو یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا اثر تھا. انہوں نے کہا کہ جو ہم نے دے دیے وہ بھی نہیں لیں گے، اس میں سے بھی حصہ نہیں لیں گے، ہم اپنے اموال واپس نہیں لیں گے، اور ہم خوشی سے ان کو یہ اموال فیح اور اموال غنیمت دیتے ہیں، یعنی سب ان کو دے رہے ہیں. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا یہ اثر ہوا کہ ایک طرف تو وہ لوگ یعنی لڑائیاں جھگڑے کرنے والے، اور ایک طرف اتنا جذبہ اخوت ان کے دلوں میں پیدا ہو گیا کہ حضور نے فرمایا کہ دو چیزیں، یا تو اپنے مال واپس لے لو تو پھر اس میں سے حصہ نہیں ہے، یا وہ رہنے دو اس میں سے برابر برابر، یعنی دونوں میں سے ایک چیز تمہیں ملے گی. انہوں نے کہا ہم کچھ بھی نہیں لیتے، نہ اپنے مال واپس لیتے ہیں نہ اس میں سے حصہ لیتے ہیں، وہ بھی ان کے پاس رہیں گے اور یہ بھی انہیں میں تقسیم کر دیا جائے. تو یہ اخوت کا جذبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا اثر تھا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یحبون من ہاجر الیہم، یہ انصار پسند کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں ان سے جو ان کی طرف ہجرت کر کے آتے ہیں. ولا یجدون فی صدورہم حاجتن، اپنے دلوں میں کوئی حاجت نہیں پاتے، بما اوترو، جو ان مہاجرین کو دیا گیا. ویؤثرون علی انفسہم، اور دوسروں کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں. ایثار کا مطلب ہوتا ہے کہ آدمی کہے بھائی ٹھیک ہے وہ لے لے مجھے نہیں، اس کو دے دیا جائے، یعنی دوسرے کی خاطر خود تکلیف برداشت کرنا، خود نقصان اٹھا لینا، کہ دوسرے کو آرام پہنچ جائے میں تکلیف اٹھا لوں گا، دوسرے کا فائدہ ہو جائے میں نقصان اٹھا لوں گا. تو دوسرے کے آرام کی خاطر خود تکلیف برداشت کرنا، دوسرے کے نفع کی خاطر خود نقصان اٹھا لینا، یہ ہے ایثار. تو فرمایا یؤثرون علی انفسہم، وہ دوسروں کو مہاجرین کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں. ولو کان بہم خصاصہ، اگرچہ ان کو خود شدید ضرورت ہو، خود حاجت مند اور ضرورت مند ہونے کے باوجود وہ دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں. اب اس کی شان نزول میں بڑا مشہور واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک شخص آیا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، یہ مسلم شریف کی اور دیگر کتابوں کی روایت ہے، کہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں حضور کی بارگاہ میں ایک شخص آیا اور آ کے اس نے کہا حضور میں بھوکا ہوں، یعنی کچھ کھانے کو دیا جائے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی
किसी जौजा के यहाँ पैगाम भेजा कि कुछ खाने के लिए है, एक मेहमान आया। तो उन्होंने अर्ज किया, हुजूर उस जात की कसम जिसने आपको हक देकर भेजा है, मेरे पास पानी के सिवा कुछ नहीं है, यानी घर में कुछ नहीं, पानी है बस। फिर आपने दूसरी जौजा के यहाँ पैगाम भेजा कि शायद उनके पास कुछ हो। उन्होंने भी कहा, हुजूर अल्लाह की कसम यहाँ तो सिर्फ पानी पानी है, खाने के लिए कुछ नहीं। फरमाते हैं कि सब ने इसी तरह कहा, हुजूर की जितनी अजवाज मुताहरात थी उन्होंने यही अर्ज किया कि हुजूर पानी है घर में, कुछ नहीं है। फिर आपने सहाबा इकराम को फरमाया, आज रात कौन शख्स इसको मेहमान बनाएगा। अंसार में से एक शख्स उठे, उन्होंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह मैं इसकी ज़ियाफ़त करूंगा, ये मेरे मेहमान। फिर वो उनको लेकर अपने घर गए, अपनी बीवी से पूछा, तुम्हारे पास खाने के लिए कुछ है? उन्होंने कहा कि बस थोड़ा सा है बच्चों के खाने के लिए, और तो कुछ भी नहीं है। तो उन्होंने बीवी से कहा, भाई बच्चों को बहला कर उनको सुला दो, इसी तरह भूखे ही। बच्चों को सुला दिया गया। अब खाना इतना है कि अगर मेहमान के साथ मियां बीवी भी खाएं तो उसका पेट नहीं भरेगा, वो तो बेचारा पता नहीं कितने दिन का भूखा था, इसीलिए तो आकर हुजूर की बारगाह में अर्ज किया था। तो अब उसकी तरकीब ये की गई कि वो अंसारी अपनी जौजा से, अपनी बीवी से कहते हैं कि जब मेहमान आए तो चिराग बुझा देना और उस पर ये जाहिर करना कि हम भी साथ खा रहे हैं, यानी उसको पता ना चले कि हम नहीं साथ खा रहे, वो ये समझे कि हम भी साथ खा रहे हैं, वरना वो कहेगा भाई तुम भी खाओ, तो हम जब उसके साथ शामिल होंगे तो फिर वो बेचारा भूखा रह जाएगा, उसका पेट नहीं भरेगा। तो बच्चों को भूखा ही सुला दिया गया और चिराग भी बुझा दिया गया कि मेहमान को ये भी ना पता चले कि हम साथ खा रहे हैं। फिर सब बैठ गए और मेहमान ने खाना खा लिया। जब सुबह हुई तो वो शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने जिस तरह रात को अपने मेहमान की ज़ियाफ़त की, अल्लाह तबारक व ताला इससे बहुत खुश हुआ। और उस वक़्त ये आया मुबारक नाजिल हुई, व युसिरून अला अनफुसिहिम व लौ काना बिहिम खसासा, कि वो दूसरों को अपने ऊपर तरजीह देते हैं, खुद चाहे जितने भी ज़रूरतमंद हों, हाजतमंद हों, खुद तो तकलीफ बर्दाश्त कर लेते हैं, दूसरों को आराम पहुंचाते हैं। कि खुद उन्होंने अपने बच्चों को, अब बात करनी तो बड़ी आसान है, गुफ्तन आसान अस्त करदन मुश्किल, कह देना तो आसान है लेकिन करके दिखाना जो है बहुत मुश्किल है। कि बच्चों को, भाई बच्चे भूखे सो जाएं, खुद भी रात भूखे रहेंगे, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भेजा हुआ मेहमान है, इसको सैर होकर खाना चाहिए। और घर में इतना ही खाना था कि अगर खुद भी साथ खाते तो वो बेचारा भूखा रह जाता। तो फरमाया भी खुद भी भूखे रहेंगे और तरकीब भी ऐसी की भी उसको पता भी ना चले, एहसास भी ना हो भी हम साथ खा रहे हैं, वरना वो कहेगा तो साथ खाना पड़ेगा तो फिर वो भूखा रहेगा। तो चिराग भी बजा दिया, उन्होंने खूब सैर होकर खा लिया। तो अल्लाह तबारक व ताला ने उनकी शान में ये आयत नाज़िल फरमाई, वयुसिरून अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा, कि वो दूसरों को अपने ऊपर तरजीह देते हैं चाहे वो खुद हाजतमंद और ज़रूरतमंद हों। यहाँ एक और बात भी काबिले गौर है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अजवाज के हाँ पैगाम भेजा, एक उजरा मुबारका में पैगाम भेजा, उन्होंने कहा हुजूर घर में तो सिर्फ पानी है, खाने के लिए कुछ नहीं है, दूसरे में तीसरे में सब अजवाजे मुताहरात ने यही कहा। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के अंदर फकर का ये आलम था कि कई कई दिन तक चूल्हा नहीं जलता था, पानी पी लिया, खजूरें खा लें, कभी सत्तू खा ले, इस तरह यानी गुजारा जो है वो घर का चलता था। लेकिन ये जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फकर था, ये हुजूर का इख्तियारी था,
اضطراری نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو اپنے محبوب کو اختیار دیا کہ محبوب چاہو تو شہنشاہوں والی زندگی گزارو. دنیا کے بڑے سے بڑے شہنشاہ کے پاس وہ نعمتیں وہ چیزیں نہ ہوں جو آپ کے پاس ہوں, محلات ہوں, خدام ہوں, ہر چیز دنیا کی ہر نعمت ہر سہولت آپ کے پاس موجود ہو, اور محبوب چاہو تو فقیروں والی زندگی گزارو. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا, یا رب ذوالجلال میں فقیروں والی زندگی کو اختیار کرتا ہوں, میں شہنشاہوں والی نہیں بلکہ فقیروں والی زندگی گزاروں گا. کبھی کھاؤں تو تیرا شکر کروں اور کبھی بھوکا رہوں تو صبر کروں. تو یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فقر جو تھا یہ اختیاری تھا, اپنی مرضی سے پسند کیا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو اختیار دیا تھا. اور حضور کا فرمان ہے, لو شئتو لسارت معی جبال الذہب, اگر میں چاہوں تو یہ سارے کے سارے پہاڑ سونے کے بن جائیں. اب مدینہ منورہ میں پہاڑ ہی پہاڑ ہیں, دونوں طرف پہاڑوں کی لائن ہے, مشرق کی جانب بھی اور مغرب بھی جانب قطاریں ہیں پہاڑوں کی. اب پہاڑ کا وزن کتنا ہوتا ہے, کلو میں نہیں منو ٹنوں کے ساتھ بھی اس کا نہیں تولا جا سکتا ایک پہاڑ کو بھی, اور وہ پہاڑوں کی قطاریں ہیں دونوں طرف, پہاڑ ہی پہاڑ ہیں عرب کے اندر. تو فرمایا کہ اگر میں چاہوں تو یہ پہاڑ سونے کے بن جائیں, اور صرف سونے کے نہیں بنے, لسارت مائیا, میں جہاں چاہوں میرے ساتھ چلتے جائیں, یہ سونے کے بن کے میرے ساتھ چلتے جائیں. لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نہیں چاہا بلکہ فقر کو پسند کیا, اپنی مرضی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فقر کو اختیار کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو اختیار دیا لیکن حضور نے مرضی سے پسند کیا. لیکن جب موج میں آ گئے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنی شان اور کتنا اختیار دیا تھا. ذرا بخاری شریف کی ایک حدیث پاک سنیے اور اس سے اندازہ لگائیے کہ یہ فقر جو تھا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت کے پیش نظر اپنی مرضی سے پسند کیا تھا. یہ حدیث پاک اس کو امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ نے بخاری شریف کے اندر تین مرتبہ نقل کیا. ایک مرتبہ تو اس کو مختصر جو ہے وہ صرف ابتدائی سا جو ہے وہ نقل کیا ہے, اور یہاں پہ کتاب المغازی کے اندر دو مرتبہ انہوں نے تفصیل سے روایت کیا. اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ امام بخاری یا کوئی بھی محدث ایک حدیث کو, وہی حدیث ہوتی ہے, ایک شیخ سے روایت کرتے ہیں تو وہ ایک حدیث, جب دوسرے شیخ سے اس کو روایت کرتے ہیں تو محدثین کے نزدیک وہ ایک اور حدیث ہوتی ہے. تو چونکہ امام بخاری نے اس کو مختلف اساتذہ سے مختلف اپنے مشائخ سے روایت کیا تو تین مرتبہ یہاں پہ اس کو, ایک دفعہ صرف ابتدائی سا اور یہاں کتاب المغازی کے اندر دو مرتبہ اس کو تفصیل کے ساتھ روایت کیا. مضمون ایک ہی ہے, تھوڑا بہت اس میں اختلاف ہے, میں دونوں کو ملا کے ذرا آپ حضرات کو سناتا ہوں. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ خندق کا دن, جب خندق کھود رہے تھے, پانچ ہجری میں سارے عرب کے کافر مل کر مدینہ منورہ پر حملہ آور ہوئے. پہلے جب حضور مدینہ منورہ تشریف لائے تو غزوہ بدر ہوا, پھر غزوہ احد ہوا. غزوہ بدر میں 70 کافر مارے گئے, 70 گرفتار ہوئے, باقی بھاگ گئے. غزوہ احد میں ابتدائی طور پر مسلمانوں کو فتح ہوئی لیکن کچھ مسلمانوں کی ایک لغزش کی وجہ سے پھر مسلمانوں کا نقصان بھی ہوا, 70 مسلمان شہید ہوئے, جن میں حضور کے چچا حضرت حمزہ سید الشہداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے, اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کافروں نے پتھراؤ کیا, حضور کے دندانے مبارک شہید ہوئے. کافر اسی بات سے خوش ہو گئے, بھئی ہم نے بدلہ لے لیا, 70 ہمارے مرے تھے, 70 مار دیے, وہ بھاگ گئے. اسی بات سے خوش ہو کے بھئی ہم نے اپنا
कर्ज चुका दिया, बदला चुका दिया। बाद में उनको एहसास हुआ भाई हमें तो आगे और हमला आवर होना चाहिए था मदीना मुनवरा पर, लेकिन बाहर अब मदीना मुनवरा में ये जो बनु नदीर का वाक्या बयान हुआ ये तो पहले जलावतन हो गए। दूसरा कबीला जो बनु कुरैजा था उनका सरदार मक्का शरीफ गया और उनको तैयार किया, भाई तुम सब काफिर इकट्ठे हो, सारे कबाइल को इकट्ठा करो और तुम बाहर से आके हमला आवर हो, हम अंदर से इन पे हमला करें, दोनों से हम हमला करके इनको एक ही मर्तबा खत्म कर दो, मामला खत्म हो जाए। चुनांचे सारे अरब के काफिर जो कबाइल थे उनको तैयार किया गया और 10,000 का लश्कर जर्रार लेकर काफिर जो हैं वो रवाना हुए मदीना मुनव्वरा की तरफ। यहूदी भी तैयार, बाहर से वो हमला करेंगे, अंदर से हम हमला कर देंगे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इतला मिली, हुजूर ने मजलिस से मुशावरत बुलाई, भाई क्या करना चाहिए, इतना बड़ा लश्कर हमला आवर हो रहा है। तो कुदरती तौर पर जिस तरह मैंने अर्ज किया कि दो तरफ तो पहाड़ों की लाइन है मशरक और मगरब की जानब, उधर से पूरे लश्कर का हमला आवर होना जो है वो मुमकिन नहीं है, और जनूब की जानब वो खजूरों के बागात थे उधर से भी पूरा लश्कर हमला आवर नहीं हो सकता था, शुमाल की जानब खुली हुई थी कि इस तरफ से हमला आवर हो, लश्कर इधर से ही हमला आवर होगा। हजरत सलमान फारसी रदी अल्लाह तआला उन्होंने ये मशवरा दिया कि हुजूर इस पहाड़ से लेकर इस पहाड़ तक गहरा गड़ा खोद दिया जाए, खंदक, ताकि लश्कर जो हमला आवर ना हो सके। चुनांचे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम की ड्यूटियां लगा दी, खुद भी हुजूर शामिल हुए, सारे सहाबा को इतनी इतनी जगह साहब ने इतना गहरा गड़ा और इतना चौड़ा कि जिसको घोड़ा भी ना उबूर कर सके, तो वो खंदक पूरी खोद गई। इसीलिए इसको गजवाए खंदक कहा जाता है और गजवाए अहजाब भी कहा जाता है कि अहजाब हिज्ब की जमा है, यानी लश्कर ग्रोह पूरे अरब के लश्कर और ग्रोह उसमें जमा हुए थे। तो हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला ने फरमाते हैं कि हम खंदक खोद रहे थे, खंदक खोदते खोदते एक चट्टान आ गई, ऐसी चट्टान के अब वो टूट नहीं रही, बहुत मजबूत सख्त। तो सहाबा इकराम ने कोशिश की, नहीं टूट रही, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आ गए। सहाबा इकराम को जब भी कोई तकलीफ पेश आती, जब भी कोई मुश्किल पेश आती, तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में ही आते, हुजूर के पास ही आकर हुजूर से ही अपना दुखड़ा बयान करते। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज किया, हुजूर ये चट्टान आ गई है तो ये टूटती नहीं है। फरमाया अच्छा। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला ने फरमाते हैं, फकाल आना नाजर, हुजूर ने फरमाया अच्छा ठीक, ये नहीं फरमाया भाई तुमसे नहीं टूट रही तो मैं क्या करूं, मैं भी तो तुम्हारी तरह ही हूं ना, अगर तुमसे वो नहीं टूट रही, इतने मजबूत नौजवान हो तो मैं तो बूढ़ा हूं, मैं कैसे तोड़ूंगा। नहीं, एक हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत है बशरी, कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में बशर बन के तशरीफ लाए और अमूमन बशरियत के आवारजदारी होते थे और आम मामूल के साथ वो काम होता था जिसका जलवा यहां भी है, लेकिन कभी कभी हुजूर की नूरानियत जो हुजूर की असल है उसका भी जहूर होता था, मलकियत। तो हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला ने फरमाते हैं, सुम्मा कामा व बतनुहु मासूबुम बिहजरन, के हुजूर खड़े हुए इस हाल में के पेट पर पत्थर बांधा हुआ था भूख की वजह से, ये बशरियत का जहूर था, अब आगे जो है वो हुजूर की नूरानियत का जहूर हो रहा। फाखदन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल बबूल, हुजूर ने एक कदाल पकड़ी, फदाराबा, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जरब लगाई, वो चट्टान जो है वो रेत का ढेर बन गई। हजरत
حضرت ایک روایت میں اس طرح بھی آتا ہے کہ حضور نے ایک ضرب لگائی چٹان کا کچھ حصہ ٹوٹا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فارس فتح ہو گیا، ایران فتح ہو گیا، دوسری ضرب لگائی فرمایا شام فتح ہو گیا، آدھی چٹان اور ٹوٹ گئی، تیسری ضرب لگائی ساری فرمایا روم بھی فتح ہو گیا۔ اب کوئی کہہ سکتا تھا بھائی اب حالت تو یہ ہے کہ اپنی جان بچانے کے لیے، اپنا دفاع کرنے کے لیے خندق کھود رہے ہیں اور بات کرتے ہیں دنیا کی سپر پاوروں کو فتح کرنے کی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو علوم غیبیہ کے، علم غیب کے خزانے عطا فرمائے۔ حضور دیکھ رہے تھے کہ یہ وقت بھی گزر جائے گا، لیکن وہ وقت آئے گا کہ میرے غلام ان سپر پاوروں کو پاش پاش کریں گے اور ان کو فتح کریں گے۔ چنانچہ حضور کے بعد حضرت فاروق اعظم کے زمانے میں وہ سب کچھ واقعہ ہوا۔ تو بہرحال حضور نے ضرب لگائی تو فرماتے ہیں کہ فَآدَ قَسِيبًا أَحْيَلَ أَوْ أَحْيَمَ، یعنی وہ ریت کے ڈھیر بن گئی، ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی وہ چٹان جو صحابہ کرام سے ٹوٹ نہیں رہی تھی۔ اب یہ تو یعنی حضرت جابر اپنے آقا کا وہ معجزہ اور اپنے آقا کی شان جو ہے بیان کرتے ہیں، بانے بانے اپنے آقا کی شان بیان کرنی ہوتی ہے نا، آگے جو ہے وہ متعلقہ ہے جو میں نے عرض کیا۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا حضور، یعنی حضور کو دیکھا نا، حضور نے پتھر باندھا ہوا ہے پیٹ پہ، تو انہوں نے عرض کیا حضور اجازت ہو تو میں ذرا گھر ہو آؤں، فرمایا ٹھیک ہے جاؤ۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ نے گھر جاتے ہیں اور جا کے اپنی بیوی سے کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شدید بھوک لگی ہوئی ہے اور بھوک کی وجہ سے آپ نے پیٹ پہ پتھر باندھا ہوا ہے، تو کچھ ہے گھر میں؟ انہوں نے عرض کیا کہ یہ ایک بکری کا بچہ ہے، اناک چھوٹا سا بکری کا بچہ، اس کو ذبح کر لیتے ہیں، تھوڑا سا گوشت ہو جائے گا، کچھ جو ہیں ان کو میں پیس لیتی ہوں چکی میں، ان کا آٹا اس جو کی کچھ روٹیاں بن جائیں گی۔ تو حضرت جابر بن عبداللہ نے وہ بکری کا بچہ جو ہے اس کو ذبح کیا، اس کا گوشت بنایا گیا، جو تھا تھوڑے سے جو تھے ان کو ان کی زوجہ نے چکی میں پیسا، تھوڑا سا آٹا بن گیا۔ تو وہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ جو ہیں، ان کی بیوی حضرت جابر بن عبداللہ سے کہتی ہیں کہ خیال رکھنا، مجھے شرمندہ نہ کرنا کہ کھانا تو تھوڑا سا ہے، اگر زیادہ لوگ آ کے کھانا کم پڑ گیا تو شرمندگی ہوگی، تو اس چیز کا خیال رکھنا۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اندی، کیا الفاظ ہیں، تو ایم لی، یا رسول اللہ بڑا تھوڑا سا کھانا ہے، تام نہیں، اس میں تصغیر کا صیغہ استعمال کیا، تو ایم، تھوڑا سا کھانا ہے، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آپ تشریف لے آئیں، ایک یا دو آدمی ساتھ ہو جائیں، بڑی رازداری سے حضور کی بارگاہ میں عرض کیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو اعلان فرما دیا، انہوں نے تو کہا تھا ایک میں ہے، ایک روایت میں یہ ہے کہ انت و رجل او رجلان، ایک آدمی آپ کے ساتھ آ جائے یا دو آ جائیں، اور دوسری کے الفاظ ہیں انت و نفر ما کا، آپ اور آپ کے ساتھ نفر ایک دو آدمی آ جائیں۔
فصاح النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تو رازداری سے کہہ رہے ہیں حضور آپ تشریف لے ہیں، ایک دو آدمی آپ کے ساتھ آئے، فصاح بلند آواز سے حضور نے فرمایا یا اہل الخندق، اے خندق والو، اے خندق کھودنے والو، ان جابرن قد صنع سؤرن، جابر نے تمہاری دعوت کی ہے، مہمانی کی ہے، فہیا ہلا، آؤ سب آ جاؤ، ٹوٹ پڑو، چلو۔ اب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر سے فرمایا کہ میرے آنے سے پہلے وہ جو ہے نا ہنڈیا، اس کو چولہے سے نہیں اتارنا ہے، اور وہ کھانا پکانا شروع نہیں کرنا ہے، ہانڈی جو ہے وہ چولہے کے اوپر ہی رہے اور کھانا بھی نہیں پکانا شروع کرنا۔ حضرت جابر بن عبداللہ اب بھاگتے بھاگتے آگے، حضور تو پیچھے سے آبائے کرام کے ساتھ آ رہے ہیں، وہ بھاگتے ہوئے پہلے گھر جاتے ہیں، جا کر بیوی سے کہتے ہیں کہ حضور تو سارے سے آبائے کرام کو لے کر آ رہے ہیں، تو وہ بھی پریشان ہو گئی، انہوں نے کہا یہی میں نے کہا تھا کہ آپ مجھے شرمندہ نہ کرنا، تو کیا تم نے حضور سے عرض کیا تھا؟ فرمایا ہاں میں نے تو جس طرح تم نے کہا تھا میں نے حضور سے عرض کیا تھا کہ حضور تھوڑا سا کھانا ایک دو آدمیوں کے ساتھ آپ آ جائیں، تو وہ بھی ایمان والی حضور کی صحابیہ تھی، انہوں نے کہا جو آ رہے ہیں پھر خود ہی انتظام کریں گے، ہمیں کیا، سبحان اللہ، ہم نے کہہ دیا جو آ رہے ہیں وہ خود ہی انتظام کریں گے۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بعض روایات میں یہ ہے کہ اپنے اوس پڑوس سے عورتوں کو بلا لو جو تمہاری مدد کریں کھانا پکانے میں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو بعض روایات میں اس طرح بھی ہے کہ ہنڈیا کے اندر بھی حضور نے اپنا لعاب دہن تھوک مبارک ڈالا، اور جو وہ آٹا گوندا ہوا رکھا تھا اس میں بھی اپنا تھوک مبارک، لعاب دہن مبارک ڈالا، اور فرمایا ٹھیک ہے بھائی اب پکانا شروع کر دو، روٹیاں پک رہی ہیں، ہنڈیا چولہے کے اوپر ہے۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی اپنے دستے مبارک سے دے رہے ہیں سبحان اللہ صحابہ اکرام کو، تھوڑے تھوڑے آؤ بھائی کھاتے جاؤ۔ فقال ادعو حابذہ فلتحبذ معک، اپنے پڑوسیوں کو بلا لو وہ جو تمہارے ساتھ پکائیں اس کو۔ یہ اس روایت میں ہے، یہی فاخرجت له اجینا فبصق فیہ، حضور نے اس آٹا جو گوندا ہوا تھا اس میں اپنا تھوب لعاب دہن مبارک ڈالا، مبارک اس میں برکت کی دعا کی، ثم آمدہ الی برمتنا، پھر وہ ہنڈی کے پاس تشریف لائے حضور، فبصق، اس میں بھی حضور نے تھوک مبارک ڈالا، وبارک، اور اس میں بھی برکت کی دعا کی۔ اب دیکھیے اگر آپ دیکھ رہے ہوں ایک دیگ ہو، دیگچہ ہو، ہنڈیا ہو، آپ نے دیکھا کہ کسی نے اس میں تھوک ڈال دیا ہے، تو کوئی کھانا پسند کرے گا اس کو؟ کوئی نہیں کھائے گا۔ لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ اکرام کو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ صرف محبت تھی، محبت تھی اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن کتنا ہی کوئی پیارا ہو، بچہ ہی آپ کا ہو، بچے سے زیادہ پیارا تو کوئی نہیں ہوتا نا، بچہ ہی اگر کسی برتن میں تھوک دے تو آپ اس کو نہیں کھائیں گے۔ لیکن یہ صرف محبت کی بات نہیں ہے، بلکہ صحابہ اکرام سمجھتے تھے کہ سب کچھ نور ہی نور ہے، صرف محبت کی بات نہیں ہے، محبت سے اگلا سٹیپ جو ہے وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہر چیز نور ہی نور ہے، کہ حضور نے اگر اس میں اپنا تھوک مبارک، لعاب دہن مبارک ڈالا ہے تو یہ بھی نور ہے، اس میں برکتیں ہی پیدا ہوں گی۔ تو آٹے کے اندر بھی حضور نے اپنا لعاب دہن مبارک ڈالا، ہنڈیا میں بھی اپنا لعاب دہن مبارک ڈالا، اور اس کے لیے برکت کی دعا کی، پھر فرمایا بھائی اپنے اوس پڑوس سے بلا لو وہ تمہاری مدد کریں۔ وَهُمْ أَلْفٌ، ایک ہزار تھے،
تو لقد اکلوا حتی ترکوہ وانحرفوا وان برمتنا لا تغتو کما ہیا وان جینا لتخبز کما ہوا. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اب روٹیاں پک رہی ہیں اور ہانڈی سے ان کو سالن ڈال ڈال کے دیا جا رہا ہے, تھوڑے تھوڑے آ کے کھا رہے ہیں. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں وَهُمْ أَلْفٌ, ایک ہزار تھے وہ خندق والے. انہوں نے کہا تھا حضور آپ آئیں, ایک دو آدمی آپ کے ساتھ آ جائیں. فَأُقْسِمُ بِاللَّهِ, حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں, لَقَدْ أَكَلُوا, ان سب ایک ہزار نے وہ کھایا, حَتَّى تَرَكُوهُ, وہ کھا کے چلے گئے. وَانْحَرَفُوا وَإِنَّ بُرْمَتَنَا لَتَغِتُوا, ہماری ہانڈی وہ اسی طرح ابل رہی تھی, کما ہی جیسے پہلے تھی. وَإِنَّا جِينًا لَا يُخْبَزُ كَمَا هُوَا, اور آٹا اسی سے روٹیاں تک پک رہی اسی طرح جس طرح وہ تھا, اس میں کوئی کمی واقعہ نہیں ہوئی. تو پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب یہ کھانا خود کھاؤ, لوگوں کو ہدیہ دو کیونکہ لوگوں کو بھوک لگی ہوئی ہے. تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کے ساتھ اس کا تعلق جوڑ دیا, سبحان اللہ, اس کا کنیکشن ادھر ہو گیا تھا. ورنہ ایک ہانڈی میں کتنا ہوتا ہے, تھوڑا سا آٹا جو ہے وہ کتنا ہوتا ہے, بس حضور کا تھوک مبارک اس میں ڈالنا تھا, لعاب دان مبارک ڈالنا تھا کہ جنت کے ساتھ اس کا کنیکشن جڑ گیا. اب ادھر سے آ رہا ہے اور اس میں شامل ہو رہا ہے اور سب کھا رہے ہیں, ایک ہزار آدمی کھا جاتے ہیں. حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں وَهُمْ أَلْفٌ, ایک ہزار تھے. فَأُقْسِمُ بِاللَّهِ لَقَدْ أَكَلُوا, میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں انہوں نے کھایا یہاں تک کہ اس کو انہوں نے چھوڑا. وَنَعْرَفُ, وہ چلے گئے. وَإِنَّا بُرْمَتَنَا لَتَغِتُّو كَمَا هِيَا وَإِنَّا عَجِينَنَا لَيُخْبَزُ كَمَا هُوَا, اسی طرح ہانڈی ابل رہی ہے اور اسی طرح وہ آٹا جو ہے اس میں پک رہا ہے. تو یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان تھی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی, لیکن یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے جس کا کبھی کبھی جب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا تھا تو ظہور ہوتا تھا, ورنہ عموماً حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ اس دنیا میں بشر بن کے تشریف لائے تو بشریت کا ظہور ہوتا تھا, بشری عوارض تارض ہوتے تاری ہوتے تھے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر کھانا نہیں کھاتا کھایا ہے تو بھوک بھی لگتی ہے, بھوک کی وجہ سے پیٹ پہ پتھر بھی باندھا ہوا ہے. یہ بشریت کا ظہور ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں بشر بن کے تشریف لائے. اور گھر میں پیغام بھیجتے ہیں تو گھر سے جواب آتا ہے حضور گھر میں تو صرف پانی ہے, کچھ بھی نہیں ہے کھانے کے لیے. تو یہ حضور کا فقر جو تھا اختیاری تھا, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مرضی سے اس کو اختیار کیا تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اختیار دیا تھا کہ حضور چاہو تو شہنشاہوں کی محبوب شہنشاہوں والی زندگی گزارو تو چاہے فقیروں والی زندگی گزارو, حضور نے اس فقر کو اپنی مرضی سے اختیار کیا تھا. تو یہاں بشریت کا ظہور ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے, پانی کے سوا اور کچھ نہیں ہے, اور بھوک کی وجہ سے پیٹ پہ پتھر باندھا ہوا ہے. اور یہاں حضور کی نورانیت اور حضور کے معجزات کا ظہور ہے. اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی صوم وصال رکھا کرتے تھے, روزہ, ہم روزہ رکھتے ہیں صبح سے شام تک, طلوع فجر سے لے کر غروب آفتاب تک. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی صوم وصال رکھا کرتے تھے. صوم وصال کیا ہے؟ ایک دن روزہ رکھا, شام کو افطار نہیں کرنا ہے, کچھ نہیں کھانا ہے, رات کو بھی کچھ نہیں کھانا ہے, اسی سے دوسرے دن کا آگے روزہ رکھ لینا. تو حضور صوم وصال رکھا کرتے تھے کتنے کتنے دن کا, کبھی کبھی 21-21 دن تک, اور بعض روایات میں ہے کہ 40-40 دن تک حضور صوم وصال رکھتے, یعنی 40 دن تک نہ رات کو کچھ کھایا نہ دن کو, دن کو بھی روزہ ہے اور رات کو بھی کچھ نہیں کھانا, اسی سے آگے دوسرے دن تیسرا چوتھا پانچواں, 40 دن تک وہی روزہ چل رہا ہے. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے دیکھا, انہوں نے سوچا ہمیں بھی صوم وصال رکھنا چاہیے حضور کی اتباع میں. انہوں نے رکھا, ایک دن گزرا, دوسرے دن رنگ بدل گئے, رنگ پیلے پڑ گئے, گرنا شروع ہو گئی. حضور نے فرمایا کیا ہوا؟
अर्ज किया हुजूर हमने सौम्य विसाल रखा है आपकी इत्तबा में। फरमाया ला तो आसिलु, तुम सौम्य विसाल न रखो, तुम्हारे लिए यही है रमज़ान शरीफ के रोज़े रखो, नफली रोज़े रखो, सुबह रखो शाम को इफ्तार करो। सहरी की हुजूर ने बरकतें बयान फरमाई, भाई सहरी खाया करो, चाहे कुछ भी हो, थोड़ा सा हो, घूंट पानी का पी लो, दूध का घूंट पी लो, खजूर खा लो, सत्तू का कुछ भी हो, अगर और कुछ नहीं है तो कुछ ना कुछ खा लो, इसमें बरकत है। इसमें ये यानी तरगीब है कि यानी रात को खाना चाहिए। तो हुज़ूर ने फरमाया ला तो आसिलू, तुम वसली रोज़े ना रखा करो। किसी ने अर्ज किया हुज़ूर इन्ना का तो आसिलू, आप तो वसली रोज़े रखते हैं और हमें मना फरमाते हैं। तो फरमाया अय्युकुम मिस्ली, कौन है तुम में मुझ जैसा, कौन है? अब किसको फरमाया जा रहा है? हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर फारूक, हजरत उस्मान गनी, हजरत अली, सहाबा इकराम, अंसार व मुहाजरीन, उनको कहा जा रहा है अय्युकुम मिस्ली। तो अब कोई उठ के कह सकता ना, हुजूर आपके भी तो दो ही हाथ है ना, मेरे भी दो हाथ हैं, आपके भी दो पाँव हैं, मेरे भी दो पाँव हैं, आपके भी दो कान हैं, दो आंखें हैं, हैं जी एक जुबान है, तो आप भी मेरी तरह खाते हैं, पीते हैं, चलते हैं, सारा कुछ करते हैं, तो हम भी आप जैसे ही हैं। ये ना होता चलो यही कह देते इन्ना माना बशर मिसलुकुम, कोई आयत ही पढ़ देते। तो हुजूर ने फरमाया अय्युकुम मिस्ली, कौन है तुम में मुझ जैसा? सहाबा इकराम में से तो किसी ने कहा हुजूर आप भी हम जैसे, हम भी आप जैसे ही। आज के दौर में कुछ लोगों ने कहा कि हम भी हुजूर जैसे, हुजूर हमारी मिसल हैं, वो बड़े भाई हैं, हम छोटे भाई हैं। तो ये नबी के छोटे भाइयों से कोई पूछे, भाई सहाबा इकराम को नहीं ये पता था, उनको कुरान पाक की ये आयात नहीं आती थी, उन्होंने तो नहीं कहा हुजूर आप बड़े भाई हैं, हम छोटे भाई हैं। तो हुजूर ने फरमाया ला तो आज तुम वसली रोजे ना रखो। किसी ने कहा हुजूर आप रखते हैं, फरमाया तुम में कोई, अभी तो इंदा रब्बी हुआ युत इमोनी व यस्कीनी, मैं तो रात अपने रब के पास गुजारता हूँ, वही मुझे खिलाता पिलाता है, गोया मैं तुम्हारे इस खाने पीने का मोहताज नहीं हूँ, खाता पीता इसलिए हूँ कि ताकि खाना पीना सुन्नत हो जाए, और जब तुम मेरी नीयत मेरी सुन्नत पर अमल करने की नीयत से खाओ पियो तो खाना पीना भी तुम्हारे लिए सवाब का बायस बन जाए। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने इख्तियार दिया कि हुजूर मेरे महबूब चाहो तो शहनशाहों वाली जिंदगी गुजारो, चाहो फकीरों वाली जिंदगी गुजारो। हुजूर ने अपनी मर्जी से फकर को इख्तियार किया, फकर को पसंद किया और अर्ज की या रब्बे ज़ुल्जलाल मैं फकीरों वाली जिंदगी गुजारूंगा। अल्लाह तबारक व ताला हमें अमल की तौफीक दे।